أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سورہ مومنون کے جو آخری چار آیات ہیں بہت جامع ہیں بہت پر جلال ہیں افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون کیا تم نے یہ سمجھا تھا کہ ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا تھا بے مقصد پیدا کیا تھا اور یہ کہ تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے یعنی یہ کہ در حقیقت اگر آخرت کا تصور موجود نہ ہو تو تخلیق انسانی کا مقصد کو سمجھ میں نہیں آتا عام حیوانات کی طرح انسان ہوتا تو بات ٹھیک تھی لیکن انسان عام حیوان نہیں ہے اس میں خاص طور پر جو نیکی اور بدی کا امتیاز ودیت کیا گیا ہے اس کے اندر جو ایک مورل سینس ہے اخلاقی حس ہے کچھ چیزوں کو یہ برا سمجھتا ہے کچھ چیزوں کو اچھا سمجھتا ہے اور یہ یونیورسل ہے یہ کسی ایک قوم یا ایک علاقے کے لوگوں کی بات نہیں ہے یہ مورل ویلیوز جو ہیں یہ پرماننٹ ہیں یونیورسل ہیں گلوبل ہیں تو آخر ان کا نتیجہ کیا ہے گندم از گندم برویت جو سے جو گندم سے گندم اگنی چاہیے جو سے جو لیکن ہم دنیا میں تو دیکھتے ہیں کہ نیکی کا نتیجہ لازماً اچھا نہیں نکلتا اور بدی کا نتیجہ لازماً برا نہیں نکلتا تو کوئی دوسری دنیا ہونی چاہیے دوسری زندگی ہونی چاہیے یہی دلیل ہے ایمان بالآخرہ کے لیے جس کو قرآن مجید مختلف مواقع پر استعمال کرتا ہے چنانچہ سورہ آل عمران کے آخری رکوع میں ہم یہ دیکھ چکے ہیں ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار گویا کہ وہی بات یہاں ہے اور اگر اسے اس پچھلے سلسلہ کلام سے علیحدہ سمجھیں تو ترجمہ ہوگا کیا تم نے یہ سمجھا ہے یہ گویا کہ اب مجھ سے اور آپ سے اللہ تعالیٰ مخاطب ہیں جو بھی قرآن کا پڑھنے والا ہے افحسبتم انما خلقناکم عبثا اے انسانوں کیا تم نے یہ سمجھا ہے کہ ہم نے تمہیں بیکار بے مقصد پیدا کیا ہے وانکم الینا لا ترجعون اور تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے فتعال اللہ الملک الحق تو بہت بلند و بالا ہے بادشاہ جو سچا بادشاہ ہے الملک ہے ظاہر بات ہے کہ کوئی بادشاہ دنیا میں ایسا نہیں ہو سکتا کہ جو اپنے غداروں کو سزا نہ دے وفاداروں کو خلعتیں نہ دے جاگیریں نہ دے انعامات نہ دے دنیا کا نظام چل نہیں سکتا جزا و سزا کے بغیر تو وہ الملک القدوس الملک الحق کیسے ممکن ہے کہ وہ اپنے جانثاروں وفاداروں تابع داروں ان کو کوئی اجر و ثواب نہ دے ان کی کوئی قدر افزائی نہ کرے ان کی جو جانثاریاں ہیں ان کا انہیں کوئی صلہ نہ دے اور جو ان کے غدار تھے اس کے باغی تھے انہیں کوئی صدا نہ دے کیسے ممکن ہے وہ تو بادشاہ ہے بہت بلند و بالا اور بادشاہ برحق ہے لا الہ الا ہو اس کے سوا کوئی معبود نہیں رب العرش الکریم وہ بہت عزت والے عرش کا مالک ہے وَمَنْ يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ اور جو کوئی بھی پکارے گا اللہ کے ساتھ کسی اور الہ کو یعنی اللہ کے ساتھ پکارنا ہے اللہ کو بھی پکار رہا ہے کسی اور کو بھی پکار رہا ہے لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ اس کے لیے اس کے حق میں اس کے تائید میں کوئی برہان کوئی دلیل موجود نہیں ہے فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِنْدَ رَبِّهِ تو اس کا حساب جو ہے اس کے رب کے پاس ہے اللہ تعالیٰ اس سے حساب لے لے گا اِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایسے کافر فلاح نہیں پائیں گے وَقُلْ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ اور دعا کرو کہ پروردگار
ہمیں معاف فرما، ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم فرما، اور یقیناً تو تمام رحم کرنے والوں میں سب سے بہتر رحم کرنے والا ہے۔ سورۃ النور۔ اب یہاں 14 وہ جو سورتیں تھیں جو میں نے عرض کیا، جو مکیات ہیں مسلسل، ان میں سے ایک سورہ حج کے بارے میں اور ایک سورہ رعد کے بارے میں بھی بعض لوگوں کا خیال ہے کہ وہ مدنی ہیں، لیکن واقعہ یہ ہے کہ جن کو بھی مکی اور مدنی سورتوں کے مزاج سے واقفیت ہو گئی ہے، جو اس کو پہچانتے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ یہ سارا سلسلہ جو ہے مکیات کا ہے اور ان میں کوئی مدنی سورت نہیں ہے۔ کہیں کہیں کسی مدنی آیت کا شامل ہو جانا یہ بالکل علیحدہ بات ہے، لیکن یہ کہ اب ان 14 سورتوں کے بعد اب یہ ہے واحد سورت مدنی ہے، اور یہ سورت النور ہے۔ یہ سن 6 کے آس پاس نازل ہوئی ہے، سن 6 ہجری، اور اس میں ایک بہت اہم واقعہ جو آیا ہے وہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ پر جو تہمت لگائی تھی منافقین نے، اور اس میں سب سے بڑا رول تو تھا رئیس المنافقین عبداللہ ابن ابی کا، لیکن یہ کہ اور دوسرے منافقین بھی اور ان کے ساتھ ہی کچھ سادہ لوح مسلمان بھی اس فتنے میں کہیں شریک ہو گئے تھے، متاثر ہو گئے تھے، اور یہ کافی یوں سمجھیے کہ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی اور حضرت عائشہ صدیقہ کے لیے تو بہت ہی زیادہ تکلیف کا اور کرب کا یہ دور رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورۃ انزلناها وفرضناها وانزلنا فیها آیات بینات لعلکم تذکرون۔ یہ ایک سورت ہے، یہ انداز کسی اور سورت کا نہیں ہے، اس انداز میں اس کا آغاز۔ اور سورۃ نکرہ کو اگر تفخیم کے لیے مانا جائے تو یہ ایک عظیم سورت ہے جو ہم نے نازل کی ہے، اور ہم نے اس کو لازم کیا ہے تم پر، فرض کیا ہے تم پر۔ وانزلنا فیہا آیات بینات، اور اس میں ہم نے بڑی اتنی بڑی روشن آیات نازل کی ہیں، لعلکم تذکرون، تاکہ تم یاد رکھو، تاکہ تم نصیحت اخذ کرو۔ اس سورہ مبارکہ کا جوڑا جو ہے وہ آپ کو 8 مکی سورتوں کے بعد پھر جا کر ملے گا، اور وہ ہے سورہ احزاب۔ ان دونوں میں بڑی گہری مناسبت ہے، اور تقریباً حجم بھی برابر ہے، دونوں 9 رکوعوں پر مشتمل ہیں۔ اگرچہ اس کی آیات جو ہیں یہ چونکہ بعد میں نازل ہوئی ہے تو 9 رکوع 64 آیات میں ہیں، وہاں 9 رکوع 73 آیات میں ہیں، وہ پہلے نازل ہوئی، وہ سن 5 میں نازل ہوئی، یہ سن 6 میں نازل ہوئی۔ لیکن دونوں میں آیت نمبر 35 سورہ احزاب کی بھی سورہ نور کی بھی نہایت اہم ہے، ایمان کی حقیقت اور اسلام کی کیفیات کے بارے میں۔ الزانیۃ والزانی فاجلدوا من کل واحد منہما 100 جلدۃ۔ زنا کرنے والی عورت ہو، خواہ زنا کرنے والا مرد ہو، ہر ایک کو ان میں سے 100 کوڑے مارے جائیں۔ ولا تاخذکم بهما رافۃ فی دین اللہ، اور تمہیں اللہ کے اس دین کے معاملے میں نہ روک دے کوئی شے ان کے اوپر مہربانی کے راستے سے، نہ تمہیں روک لے، پکڑ لے، لا تاخذکم بهما، ان کے ساتھ نرمی اور ان کے ساتھ شفقت، فی دین اللہ، اللہ کے دین میں۔ یہ اللہ کا دین ہے، اللہ کی شریعت ہے، یہ اللہ کی حد ہے، اور اس حد کے اجرا میں کسی کی ہمدردی، کسی کے ساتھ تمہارا تعلق، تمہاری دل کی نرمی، تمہاری شفقت، یہ کہیں آڑے نہ آ جائے۔ ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر، اگر تم ایمان رکھتے ہو اللہ پر اور یوم آخر پر۔ یہ جو حد ہے یہ ہے اصل میں زانی زانیہ جو غیر شادی شدہ ہو اس کے لیے 100 کوڑے ہیں، یہ حد ہے جو قرآن میں آئی ہے۔ زانی اور زانیہ اگر شادی شدہ ہے تو اس کی حد قرآن میں نہیں ہے، لیکن وہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اور شریعت اسلامی کا چونکہ جو اس کی سورسز ہیں، اس کی ایک بنیاد ہے اللہ کی کتاب، اور دوسری بنیاد جو انڈیپینڈنٹلی قرآن مجید سے آزاد ہو کر ایک مستقل بنیاد ہے، مستقل سورس ہے، وہ سنت رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو رجم کا جو حکم ہے وہ سنت سے ہے، اور جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں اصل میں یہ اس قاعدہ کلیہ کے تحت ہے کہ سابقہ شریعت میں، شریعت موسوی میں بعض احکام وہ تھے کہ جن کی نفی نہیں آئی ہے، اور انہیں جو قطم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کے اندر بھی جاری رکھا ہے۔ ان میں سے یہ دو حکم جو ہیں بہت اہم ہیں، ایک قتل مرتد کا حکم ہے، اور دوسرے زانی اور زانیہ جو شادی شدہ ہو اس کے سنسار کیے جانے کا حکم ہے۔ وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ، اور چاہیے کہ جب انہیں یہ حد جاری کی جا رہی ہو، سزا دی جا رہی ہو، تو اس وقت موجود رہیں اور دیکھیں ایک کچھ لوگ اہل ایمان میں سے، یعنی یہ پبلک میں ہو، اس لیے کہ اصل میں جو فلسفہ ہے اسلام میں جو سزاؤں کا اور تعزیرات کا اور حدود کا، وہ ڈیٹرنٹ کا ہے، کہ ایسی سزا ہو کہ جس سے بہت سو کو عبرت ہو جائے۔
अगर आपने अलहदा जाकर कहीं कमरे के अंदर किसी को फांसी दे दी तो ठीक है, लोगों को पता चला कि मर गया, वैसे भी मर जाते हैं लोग, हादसे में मर जाते हैं, फौत हो जाते हैं। लेकिन यह है कि अगर सरेआम दार पर लटकाया गया हो तो अब कितने लोगों को देखने वालों को इबरत होगी और होश ठिकाने आ जाएंगे। तो ये फ़लसफ़ा है इस्लाम का कि ताकि एक आदमी को सज़ा दी जा रही हो तो हज़ारों को उससे इबरत आए। अज़ानी लायन क्यों इला ज़ानियतन व मुशरिकतन, किसी ज़ानी शख्स के लिए रवा नहीं है कि वो शादी करे मगर किसी ज़ानिया औरत से या मुशरिका से। ये किसी कानून के दर्जे में बात नहीं है बल्कि ये एक अखलाकी तौर पर गोया कि तालीम दी जा रही है कि ज़ानी लोग तो इसी के यानी उनका हाल तो ऐसा है कि उन्हें तो मुस्तहिक अगर है तो शादी के किसी ज़ानिया से या मुशरिका से। व ज़ानिया तो लायन के हो हा, और ज़ानी औरत हो तो वो भी इस लायक नहीं है कि उससे कोई निकाह करे मगर सिर्फ बदकार मर्द या मुशरिक। वह हुर्र मज़ालिक अलल मोमिनीन, और ये दोनों जो हैं ज़ानी मर्द और ज़ानी औरतें ये तो हराम कर दी गई हैं मोमिनीन के हक में, इल्ला ये कि कोई तौबा करे, जो भी है मामला वो अलहदा है इससे। वल्लदीन यरमून अलमुहसनात सुम्मा लम यातू बिअरबाति शुहदा, और जो लोग जो ख़ानदानी औरतें हों हिफाजत में हों किसी ख़ानदान के और निकाह के उन कैद में हों, चाहे निकाह की कैद में हों तो डबल एहसान हो गया कि ख़ानदानी भी है और दूसरे ये कि निकाह की कैद में भी है, निकाह की हिफाजत भी उन्हें हासिल है। नहीं तो ये कि अगर खैर शादी शुदा हैं लेकिन किसी शरीफ ख़ानदान से हैं, आज़ाद ख़ानदान से हैं, अगर उनकी औरतों में कोई शख्स जो है उन पर ऐब लगाए, जिना का इल्ज़ाम लगाए और फिर वो न ला सके, सुम्मा लम यातू बिअरबा के शुहदा, चार शोहद शहीद न ला सके, फजलदूहुम, तो फिर अब उनको कोड़े मारो, समानी न जल्दा 80 कोड़े 80 दबरे। वला तकबलू लहुम शहादत न बदा, और उनकी शहादत अब कभी आइंदा कबूल न करो, व उलाए कहमुल फासिकून, और यकीनन यही लोग फासिक और नाफरमान हैं। यानी जिना का इल्ज़ाम अगर लगाया जा रहा हो तो फिर जो इल्ज़ाम लगाने वाला है उसे चार गवाह चश्मदीद पेश करने होंगे, अगर वो चार चश्मदीद गवाह पेश नहीं कर सकता तो गोया कि अब ये कज़फ कहलाएगा कि इसने एक इल्ज़ाम लगाया है जिसको साबित नहीं कर सका, लिहाजा इस जुर्म की सज़ा 80 कोड़े, कितने करीब चला गया है। और इसमें हिकमत ये मालूम होती है कि अगर फ़र्ज़ कीजिए किसी माशरे में, मुसलमान माशरे में किसी लोगों से गलती हो गई है, उस गलती का चर्चा नहीं होना चाहिए इल्ला ये कि उसके लिए सबूत मौजूद हो कि उसे कैफरे किरदार तक पहुँचाया जा सके। अगर तो सबूत इतना है कि सज़ा दी जा सके तो ज़रूर, लेकिन अगर ना हो तो खामोश रहो, वरना यह कि खामखा बुराई का चर्चा हो जाएगा जबकि उसका सद्यभाव मुमकिन नहीं है, उसकी सज़ा देनी मुमकिन नहीं है, तो उसमें सुकूत जो है वो बेहतर है। इल्ला लज़ीना ताबू, सिवाय उनके कि जो तौबा कर लें मिन बाद ज़ालिक, उसके बाद वास्लहु और इस्लाह कर लें, यानी यह कि कभी किसी ज़माने में उनसे ये गलती हो गई थी, उन्होंने कोई तोहमत लगाई थी जना की और चार गवाह पेश नहीं कर सके, तवील अरसे तक जो है उनकी गवाही फिर किसी भी इस्लामी अदालत में कबूल नहीं की गई, लेकिन बाद में उनकी रविश ऐसी रही है, रवैया ऐसा रहा है, उन्होंने इस्लाह कर ली है, तौबा कर ली है, अब वो काबिल एतमाद हैं, तो ये जो मामला है उस पर से ख़त्म हो जाएगा, उनकी गवाही बाद में कबूल की जा सकेगी। फ़इन अल्लाह गफूर रहीम, तो अल्लाह गफूर और रहीम है। वल्लज़ीना यरमून अज़वाजहुम वलम यकुल लहुम शुहदा इल्ला अन्फुसुहुम, अब एक ख़ास मामला आ रहा है कि किसी शौहर ने अपनी बीवी को देखा हो जिना करते हुए, वो इल्ज़ाम लगाए कि मैंने देखा है अपनी बीवी को जिना करते हुए, दरहाल कि उसके पास 3 और गवाह नहीं है, लेकिन चूंकि ये मामला है शौहर और बीवी का, अगर किसी और औरत का होता तो इसके ऊपर 80 दुर्रे लगते इसको कि इसने इल्ज़ाम लगाया है, चाहे चश्मदीद है चाहे उसने देखा है, लेकिन 3 गुना और नहीं ला सका, 3 गवाह नहीं ला सका है तो दुर्रे लगेंगे 80, लेकिन मामला चूँकि बीवी का है इसके लिए ख़ास कानून है, इसको लियान कहते हैं। वो ये है कि वल्लज़ीना यरमून अज़वाजहुम, जो इल्ज़ाम लगाएं ज़िना का अपनी बीवियों पर, वलम यकुन लहुम शुहदा, और उनके पास गवाह मौजूद न हो, इल्ला अन्फुसुहुम, सिवाय उनकी अपनी जानों के, उन्होंने खुद देखा है, फशहादत अहदहिम अरबाउ शहादातिन बिल्लाह, तो ये एक शख्स की गवाही भी 4 गवाहियाँ शुमार की जाएंगी, जबकि वो कसम खाए अल्लाह की, इन्नहु लमिन सादिकीन, कि वो सच्चा है, हल्फिया बयान करे। वल खामिसतु, और 5वीं बात यह कि वो ये कहे कि अन्न लानत अल्लाह अलैहि इन काना मिनल काज़िबीन, कि अगर मैं झूठा हूँ तो मुझ पर अल्लाह की लानत हो। 4 मरतबा कसम खाकर गवाही देना गोया कि वो 4 गवाहों की गवाही के कायम मुकाम हो जाएगा, जबकि फिर वो ये भी कहे कि अगर मैं झूठा हूँ तो अल्लाह की लानत मुझ पर हो, लानत अल्लाह अलल काज़िबीन, इन काना मिनल काज़िबीन। व यदनउ अनहल अज़ाब,
اب عورت کیا کرے گی جس کے اوپر اس کی بیوی جو ہے اس پر جو الزام لگایا گیا ہے، اگر وہ اس پر سے عذاب ٹل جائے گا، ٹل جائے گی سزا اور یہ حد عورت سے، ان تشہد اربع شہادات باللہ، کہ وہ بھی قسم چار مرتبہ کھائے اللہ کی، انہ لمن الکاذبین، کہ یہ میرا شوہر جو مجھ پر الزام لگا رہا ہے جھوٹا ہے، والخامسہ تھا، اور پانچویں بات وہ یہ کہے، ان غضب اللہ علیہا ان کان من الصادقین، کہ اگر میرا یہ شوہر اس الزام میں سچا ہے تو مجھ پر اللہ کا غضب آئے. اس انداز میں پھر یہ کہ عورت کے اوپر پھر حد جاری نہیں ہوگی، اور اگر شوہر کے چار قسمیں کھا کر الزام لگانے اور پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ کی لعنت اپنے اوپر طلب کرنے اگر جھوٹا ہو، اس کے بعد اگر بیوی خاموش رہتی ہے، وہ جوابی طور پر قسم نہیں کھاتی چار، اور نہ یہ کہتی ہے کہ اگر یہ سچا ہو تو مجھ پر اللہ کا غضب ہو، تو پھر اس پر حد جاری ہو جائے گی. لیکن اگر وہ بھی قسم کھا لے چار قسمیں، اور یہ کہ ساتھ ہی یہ بھی کہے کہ اگر یہ سچا ہو اور واقعی اس کا الزام درست ہو مجھ پر، تو مجھ پر اللہ کا غضب نازل ہو جائے، تو پھر یہ کہ عذاب ٹل جائے گا، دنیا کی سزا اسے نہیں ملے گی. ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ، اور اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت تمہارے شامل حال نہ ہوتی، وان اللہ تواب الرحیم، تو گویا کہ یہاں پہ محذوف ہے کہ اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت شامل حال نہ ہوتی تو تم بہت غلط راستے پر پڑ جاتے، تم کوئی بہت بڑا قدم اٹھا دیتے. وہ جو بھی واقعہ اب آگے آ رہا ہے یہ اس کے لیے تمہید ہے. وان اللہ تواب الرحیم، حکیم، یقیناً اللہ تعالیٰ بہت توبہ کو قبول فرمانے والا اور حکمت والا ہے. ان الذین جاؤوا بالافک عصبۃ منکم، جن لوگوں نے یہ طوفان اٹھایا ہے، جن لوگوں نے تہمت تراشی ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر، یہ تمہارا ہی ایک گروہ ہے، تم ہی میں سے ہیں. لا تحسبوہ شرا لکم، اسے تم اپنے لیے برا نہ سمجھو، بل ہوا خیر لکم، بلکہ یہ بھی تمہارے لیے خیر ہے. اس کے ذریعے سے اللہ تعالی تمہارے سامنے اب اس زمن میں ہدایات دے گا، قوانین بتا دے گا، شریعت کے جو احکام ہیں وہ نازل ہو رہے ہیں، اس کے لیے گویا کہ یہ واقعہ جو ہے ایک تقریب بن گیا، ایک ذریعہ بن گیا. واقعہ اچھی طرح نوٹ کر لیجئے کہ غزوہ ہے بنی مستلق میں، حضور سن 6 کا ہے یہ واقعہ، ہجری کا تشریف لے گئے تھے. جب وہاں سے واپس آ رہے تھے تو جہاں رات کو ایک جگہ پر قیام تھا، اور حضرت عائشہ صدیقہ جو ہے ایک حودج میں علیحدہ ہوتی تھیں، جیسے جس کو کہ اٹھا کر جو لوگ آتے تھے حمال وہ اٹھا کر اسے اونٹ پر رکھ دیتے تھے، اور جہاں پر پڑا ہوا وہ حودج اونٹ پر سے اتار کر نیچے رکھ دیا. تو رات کو کہیں قضائے حاجت کے لیے نکلی، پیشاب وغیرہ کی حاجت ہوئی، وہ کہیں گئیں، وہاں کچھ دیر لگ گئی، اور دیکھا واپس آ کر تو کہیں ہار اپنا گر گیا تھا. اس ہار کو دیکھنے کے لیے واپس گئیں، اتنی دیر میں وہ حمال آئے، اور حضرت عائشہ بہت دبلی پتلی تھیں، انہیں اندازہ نہیں ہوا کہ اس حوضج میں اس وقت ام المومنین موجود نہیں ہیں. انہوں نے اٹھایا اور وہ کوچ کا وقت ہو گیا تھا، اونٹ کے اوپر رکھا اور قافلہ چل دیا. اب جب یہ آئیں واپس تو اب دیکھا کہ وہ تو قافلہ جا چکا، ہکا بکا، اب کیا کریں، تنہا ہے، رات کا وقت ہے. اس وقت انہوں نے بڑی عقلمندی سے کام لیا کہ اب اگر میں قافلے کے پیچھے دوڑی چلی تو پتہ نہیں میں کسی غلط راستے پہ مڑ جاؤں، اور پھر وہ تلاش بھی نہیں کر سکیں گے مجھے، تو بہتر یہ کہ میں یہیں پر بیٹھی رہوں، تاکہ انہیں جب بھی خیال ہوگا کہ اس حوضج کے اندر جو ہے ام المومنین عائشہ صدیقہ موجود نہیں ہے، تو وہ تلاش میں پھر یہیں آئیں گے. تو وہاں بیٹھی ہوئی تھی، رات کا وقت تھا، نیند آ گئی، سو گئی، اس سے آپ کا چہرہ بھی کھل گیا. تو ایک صاحب تھے صحابہ میں سے، صفوان ابن معطل، ان کی ڈیوٹی یہ ہوتی تھی کہ وہ لشکر کے پیچھے پیچھے چلتے تھے، لشکر چل رہا ہے تو ذرا فاصلے سے کہ کہیں کوئی گری پڑی چیز رہ گئی ہو، کہیں کوئی بیمار ہو وہ چل نہ پایا ہو لشکر کے ساتھ اور رہ گیا ہو پیچھے، تو پیچھے وہ دیکھ بھال کرتے ہوئے آتے تھے. انہیں دور سے نظر آیا کہ یہاں کوئی شے پڑی ہوئی ہے، گچھڑی سی پڑی ہے کوئی، تو جا کر دیکھا، حضرت عائشہ کو پہچان لیا، اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے اس لیے پہچان لیا کہ حجاب کی آیت کے نازل ہونے سے پہلے میں نے انہیں دیکھا تھا. حجاب کی آیت نازل ہوئی ہے سورہ احزاب میں، سورہ احزاب ایک سال پہلے نازل ہو چکی ہے، تو جب تک حجاب کی آیت نہیں آئی تھی، ظاہر بات ہے کہ وہاں پردہ نہیں تھا، کوئی نقاب نہیں اوڑھتی تھیں خواتین، اور نہ امہات المومنین، لہذا پہچانتے تھے. تو وہ چونکہ چہرہ کھلا ہوا تھا ام المومنین کا، تو انہوں نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ الفاظ جو کہے تو حضرت عائشہ کی آنکھ کھل گئی، اور وہ پھر اٹھ کر بیٹھی، انہوں نے اپنا کپڑا درست کیا. لیکن پھر انہوں نے یہ کیا، صفوان ابن معطل نے، کہ اپنا اونٹ بٹھا دیا خاموشی کے ساتھ، حضرت عائشہ اس پر سوار ہو گئیں، اور وہ آگے اس کی وہ نکیل پکڑ کر وہ چلتے گئے اور قافلے میں پہنچ گئے. وہاں عبداللہ ابن ابی نے شور مچا دیا کہ خدا کی قسم تمہارے نبی کی یہ بیوی جو بچ کر نہیں آئی ہے، مطلب یہ کہ یہ تو اب یہ معاملہ جو رہا ہے تنہائی رہی ہے، علیحدہ رہے ہیں، تو گویا کہ زنا کا معاملہ ہو گیا ہے. یہ اس کی جو بھی اس کی گندی سوچ تھی، ظاہر بات ہے کہ مکھی تو گندگی پر بیٹھتی ہے، اس کو تلاش رہتی ہے گندگی کی، اس کے لیے تو یہ ایک موقع مل گیا ایک اسکینڈل اٹھانے کا.
یہ اسکینڈل بڑھتے بڑھتے ایک طوفان بن گیا، اور اس میں بعض جو ہیں بہت ہی مخلص لوگ بھی، حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو دربار نبوی کے گویا کہ سرکاری شاعر تھے، ان کا بھی معاملہ اس کے اندر ایسا ہو گیا کہ وہ بھی ملوث ہو گئے۔ تو یہ ہے واقعہ افق کا۔ لیکن اس کے بعد قرآن مجید میں پھر یہ آیات نازل ہوئیں، اللہ تعالیٰ نے برات کر دی، اور پھر یہ کہ ان کی پاک دامنی اور پاک بازی جو ہے وہ ثابت ہو گئی، اور اس کے بعد یہ معاملہ رفع دفع ہو گیا۔ ان الذین جاؤوا بالافک عصبۃ منکم لا تحسبوہ شر لکم بل ہوا خیر لکم لکل امرئ منہم ما اکتسب من الاثم۔ اس میں جس شخص نے بھی جو گناہ کمایا ہے وہ اس کو مل جائے گا، اس کے حصے میں درج ہو جائے گا۔ والذی تولیٰ کبرہ، اور جس نے اس کا سب سے بڑا حصہ وصول کیا، یہ ہے عبداللہ ابن ابی جس نے اسکینڈل اٹھایا اور اسے بڑی قوت کے ساتھ شدت کے ساتھ پھیلایا۔ والذی تولیٰ کبرہ منہم لہو عذاب عظیم، اس کے لیے تو پھر بہت بڑا عذاب ہے۔ لولا اس سمے تم ہو مسلمانوں، تمہیں کیا ہو گیا، کیوں نہ ایسا ہوا کہ جب تم نے یہ سنا تھا، ظن المومنون والمومنات المومنات بانفسہم خیرا، تو مومن مرد المومن عورتیں اپنے بارے میں اچھا گمان کرتی، یعنی یہ کہ حضرت عائشہ کے بارے میں ان کے بارے یہ گمان ہونا چاہیے تھا، انہیں فوراً کہہ دینا چاہیے تھا وقالوا هذا افک مبین، اور وہ کہتے فوراً کہ یہ تو کوئی بہت بڑی تہمت ہے۔ لولا جاؤ علیہ باربعۃ شہداء، کیوں نہیں وہ لے کر آئے چار گواہ، اگر تو ان کے پاس گواہ تھے یہ بات کہنے کے لیے، تب تو زبان کھولنی چاہیے تھی، اگر چار گواہ نہیں تھے تو انہیں زبان بند رکھنی چاہیے تھی۔ فَإِذْ لَمْ تَأْتُوا بِالشُّهَدَاءِ، اس لیے کہ یہ چار گواہوں والی آیت جو ہے یہ سورہ نساء میں اتر چکی تھی، سورہ نساء سن چار میں آ چکی ہے، وہ ابتدائی احکام جو تھے کہ چار گواہ ہونے چاہیے اس معاملے کے اندر، یہ آیت سورہ نساء میں آ چکی ہے۔ تو فرمایا کہ یہ کیوں نہیں چار گواہ لے کر آئے، فَإِذْ لَمْ تَأْتُوا بِالشُّهَدَاءِ، اگر وہ چار گواہ نہیں لا سکے، فَأُولَئِكَ عِندَ اللَّهِ هُمُ الْكَاذِبُونَ، تو یقیناً اللہ کے نزدیک اور قانون اسلامی کے نزدیک پھر وہی جھوٹے ہیں۔ وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ، اور اگر نہ ہوتا اللہ کا فضل اس کی رحمت تمہارے شامل حال، فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، دنیا میں اور آخرت میں بھی، لَمَسَّكُمْ فِي مَا أَفَضْتُمْ، تو تم پر پڑتی اس چیز پر کہ جس کا چرچا تم نے کیا ہے، عذاب عظیم، بہت بڑا عذاب۔ اس طرح قونہ بِأَلْسِنَتِكُمْ، یہ اصل میں انسانوں کی ایک عام کمزوری ہوتی ہے، اس طرح کی بات جو ہے بس ادھر سے سنی ادھر بیان کر دی، ادھر سے آگے بیان ہو گئی، جنگل کی آگ کی طرح اس قسم کی خبریں جو ہیں وہ پھیل جاتی ہیں۔ اس تلقونہم بألسنتکم، جبکہ تم اسے لے رہے تھے اپنی زبانوں سے، یعنی یہ کہ ایک زبان سے دوسری زبان کو، اور زبان سے نکلی اور کوٹھے چڑھی والی جو ایک کہاوت ہمارے ہاں ہے، اس طریقے سے آسانی سے وہ بات پھیلتی چلی گئی۔ وتقولون بأفواہکم، اور تم کہہ رہے تھے اپنے منہوں سے، ما لیس لکم بہ علم، جس کے لیے تمہارے پاس کوئی علم نہیں تھا، کوئی دلیل نہیں تھی، کوئی بنیاد نہیں تھی، کوئی گواہی نہیں تھی، کوئی معلومات کی کوئی سورسز نہیں تھی۔ وتحسبونہ ہیناً، اور تم اسے سمجھ رہے تھے کہ بہت ہلکی بات ہے، معمولی سی بات ہے۔ وَهُوَ عِندَ اللَّهِ عَظِيمٌ، جبکہ یہ اللہ کے نزدیک بہت بڑی بات ہے۔ کسی پر بھی، کسی مسلمان خاتون پر بھی اس طرح کی تہمت لگا دینا بہت بڑی بات ہے۔ خدا یہ کہ بازی بارش بابا ہم بازی، کہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ زوج رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ چیز جو ہے بہت بڑی ہے۔ ولولا اذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا ان نتكلم بهذا، کیوں نہ ایسا ہوا کہ جب تم نے یہ سنا تھا تو تم کہتے کہ ہمارے لیے بالکل جائز نہیں ہے کہ ہم یہ بات زبان سے نکالیں۔ سبحانك اللہ تو پاک ہے، هذا بہتان عظیم، یقیناً یہ بہت بڑا بہتان ہے۔ يعظكم الله ان تعودوا لمثله، اللہ تعالیٰ تمہیں نصیحت کر رہا ہے، مبادہ تم دوبارہ پھر اس قسم کے کسی معاملے کے اندر اسی طریقے سے اعادہ کرو اور دوبارہ اسی کوئی حرکت کرو، ابداً کبھی بھی، ان کنتم مؤمنین، اگر تم مؤمن ہو۔ وَيُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمُ الْآيَاتِ، اور اللہ تعالیٰ تمہارے لیے اپنی آیات کو واضح کر رہا ہے، واللہ علیم الحکیم، اللہ علیم اور حکیم ہے۔ ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لہم عذاب علیم، بے شک وہ لوگ جو یہ چاہتے ہیں کہ اہل ایمان میں بے حیائی کا چرچا ہو جائے تو ان لوگوں کے لیے بہت دردناک عذاب ہے۔ ایک تو یہ کہ بے حیائی پھیل جائے، تشیع الفاحشہ شائع ہو جائے، بے حیائی عام ہو جائے، جو لوگ اس کے لیے، اب ظاہر بات ہے کہ آج کل تو کاروبار کے لیے، اپنے اخبار بیچنے کے لیے، اس کی جو ہے اشاعت بڑھانے کے لیے نئی سے نئی قسم کی رنگین تصویریں شائع کی جا رہی ہیں، یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ کسی شے کا اشتہار دینا ہو، عورت کی تصویر ساتھ ہوگی، یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے، تو یہ لوگ کون ہیں کہ جو اس بے حیائی کو، بے پردگی کو یہ در حقیقت اس معاشرے میں پھیلا رہے ہیں؟ تو وہ لوگ کہ جو چاہتے ہیں کہ معاشرے کے اندر بے حیائی پھیلے، اور ایک اس کا مفہوم یہ بھی ہے کہ اگر کہیں ایسی کوئی غلط حرکت ہوئی ہے
और उसका चर्चा हो गया। ये आज हमारे अखबारात के अंदर बहुत बड़े पैमाने पर हो रहा है, ये स्कैंडल्स शाये कर देते। अब वो बात सही भी है या नहीं, गलत है तब भी, लेकिन एक बात है उसका चर्चा हो गया, पूरी दुनिया के अंदर पहुंच गई। अब जाहिर बात है कि बच्चे भी पढ़ते हैं, बच्चियां भी पढ़ती हैं, उनके लिए तो गोया कि ये एक उनकी मालूमात का एक खाता खुल गया कि ऐसा भी होता है। जिस तरीके से आजकल हो रहा है मामला, उसके जिस तरीके से अखबारात में शाये किया जा रहा है, तो उसकी इस इशाअत के अंदर खराबी का पहलू ज़्यादा है, बुद्धिल पहलू ज़्यादा है। अगर है भी ऐसा मामला, अगर तो सज़ा के काबिल है तो गवाही दो और सज़ा दिलवाओ, और ऐसी सज़ा हो कि जिससे एक को सज़ा हो और हज़ारों को होश आ जाए, और अगर नहीं है तो खामोश हो, उसके ऊपर ज़बान बोल खोलना भी जो है दर हकीकत बहुत बड़ा जुर्म है। इन नदीन युहिबून अंतशी अल्फाश तो फिल नदीन आमन अजामुल अलीमफ़िल दुनिया वल आखरा, दुनिया में भी और आखरत में भी। वल्लाहु यालमु वअंतुम ला तालमून, अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। वलौला फ़ज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहू, और अगर अल्लाह का फ़ज़ल न होता तुम पर और उसकी रहमत न होती, तो ये तो तूफ़ान ऐसा उठा था कि इसके बड़े दूर तक नताई निकल सकते थे, ये महज़ूफ़ है। वअन्ना अल्लाह रऊफ़ रहीम, तो अल्लाह बहुत रऊफ़ है और रहीम है। या अय्युहल लज़ीना आमनु ला तत्तबिउ ख़ुत्वातिश शैतान, अहले ईमान शैतान के नक्शे कदम की पैरवी न करो। वमन यत्तबिउ ख़ुत्वातिश शैतान, जो कोई भी शैतान के नक़ूश पा की पैरवी करेगा, फ़इन्नहु यामुरु बिल फ़हशाई वल मुनकर, तो शैतान तो उसे हुक्म देगा, वो तो हुक्म देता है बेहयाई का और मुनकर का, बुरी बात का। वलौला फ़ज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहू, और अगर न होता अल्लाह का फ़ज़ल उसकी रहमत तुम्हारी शामिल हाल, मा ज़का मिनकुम मिन अहदिन अबदा, तुम में से कोई एक इंसान भी कभी पाक ना हो सकता। अल्लाह ताला का फ़ज़ल है, अल्लाह की रहमत है, एक शख्स से गलती हो जाती है, अल्लाह पर्दा पड़ा रहने देता है, तो उसके अंदर इस्लाह का मादा पैदा हो जाता है। एक दफ़ा आदमी नंगा हो जाए तो फिर ढीठ हो जाता है। इससे यह कि अल्लाह ताला जो है इन चीज़ों के अंदर उसकी बड़ी हिकमत है कि अगर कोई गलती हो गई है फ़ौरन नहीं पकड़ता, वो उसको मोहलत देता है इस्लाह करे। वलौला फ़ज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहू, अगर न होता अल्लाह का फ़ज़ल तुम पर उसकी रहमत, मा ज़का मिनकुम मिन अहदिन अबदा, तुम में से कोई भी कभी नेक और पारसा न बन सकता और पाक न हो सकता। वलाकिन अल्लाह युज़क्की मन यशा, बल्कि ये तो अल्लाह ताला ही पाक करता है जिसको चाहता है। वल्लाहु समीउन अलीम, अल्लाह समीउ अलीम है। वला यातल उलुल फ़ज़्ल मिनकुम वसअत अन यूतू उलिल क़ुरबा वल मसाकीन वल मुहाजिरीन फ़ी सबीलिल्लाह। इस आयत की निशान नुज़ूल है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हों के एक या तो भांजे थे या खालाजाद भाई थे हज़रत मिस्ता। ये हज़रत मिस्ता जो है गरीब आदमी थे, और हज़रत अबू बकर उनकी मदद किया करते थे, पैसे से माल से उनकी ज़रूरत जो है पूरी करते थे। लेकिन ये मिस्ता भी इसमें शरीक हो गए हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर जो तोहमत का मामला चला। तो हज़रत अबू बकर को जब मालूम हुआ कि मिस्ता भी इस मामले के अंदर शरीक है, तो फिर गुस्से में आकर उनका कसम खा ली कि मैं अब इसके साथ कभी कोई भलाई नहीं करूंगा, इसने इतनी बड़ी गलती की है और इस मामले के अंदर मेरी बेटी का मामला है, और इसमें इसको ये ख्याल नहीं आया कि मैं उसके साथ कितना कुछ एहसान करता हूं, और इसने इसके अंदर जो है वो ख़ुद भी शरीक हो गया। इस पर अल्लाह ताला की तरफ से गिरफ्त आ रही है कि नहीं अबू बकर ये ठीक नहीं है, जो भी उससे गलती हुई हुई, लेकिन तुम जो नेक काम कर रहे थे उसका क्यों कसम खाते हो कि उसके अंदर तुम मदद नहीं करोगे। वला यातल उलुल फ़ज़्ल मिनकुम, और ना कसम खाएं जो फ़ज़ल वाले हैं, दर्जे वाले हैं तुम में से, जिनमें अल्लाह ने फजीलत दी है, नेकी में भी, ईमान में भी फजीलत दी है, दौलत में भी फजीलत दी है, वसअत, और जिन्हें कुशादगी दी है, माल की कुशादगी दी है, अन यूतू उलिल क़ुरबा, कि वो कोई सिला रहमी करें अपने कराबतदारों के साथ, कुछ दें माल और सदका और खैरात दें अपने कराबतदारों को, वल मसाकीन वल मुहाजरीन, और मोहताजों को और वतन छोड़ने वाले मुहाजरीन को, फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में, तो ये कसम ना खाएं। वल याफू वल यस्फहू, उन्हें चाहिए कि माफ़ कर दें और दरगुजर से काम लें। अला तुहिब्बूना अन यग़फिर अल्लाहु लकुम, क्या तुम ये नहीं चाहते कि अल्लाह तुम्हें माफ़ करे? यानी ए अबू बकर, अगर तुम ये चाहते हो, तुमसे भी तो कोई ख़ता आखिर हो जाती है, अल्लाह माफ़ फरमाता है, क्या तुम नहीं चाहते कि अल्लाह तुम्हारी ख़ताओं से दरगुजर करे? अला तुहिब्बूना अन यग़फिर अल्लाहु लकुम, क्या तुम नहीं पसंद करते इसको कि अल्लाह तुम्हें माफ़ करे? इस पर इस आयत को सुनते ही हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के अल्फाज ये नकल किए गए, बला या रब्बना इन्ना नुहिब्बु, क्यों नहीं परवरदिगार, हम ज़रूर चाहते हैं कि तू हमें माफ़ फरमा दे। उन्होंने अपनी कसम का कफ़ारा दिया, और उसके बाद जो भी वो करते थे उनके साथ भलाई और नेकी, उस सिलसिले को जारी कर दिया। वल्लाहु गफूरुर रहीम, और अल्लाह ताला गफूर है और रहीम है। इन्नल लज़ीना यरमूनल मुहसनातिल गाफिलातिल मोमिनात, यकीनन वो लोग कि जो तोहमत लगाते हैं उन पाक दामन औरतों पर कि जो गाफिल हैं, जिनको इन चीज़ों का होश भी नहीं है, जिनका गुमान भी इधर नहीं गया,
المومنات اہل ایمان میں سے لعنوا فی الدنیا، ایسی معصوم اور پاک دامن عورتوں پر جو تہمت لگانے والے ہیں ان پر پھٹکار ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، ولہم عذاب عظیم اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. یوم تشہد علیہم السنتہم و ایدیہم، جس دن کے ان کے خلاف گواہی دیں گے، تشہد علیہم علیہ کو نوٹ کر لیجئے، جس دن کے ان کے خلاف گواہی دیں گے، السنتہم ان کی اپنی زبانیں گواہی دیں گی، و ایدیہم ان کے اپنے ہاتھ گواہی دیں گے، و ارجلہم ان کے پاؤں گواہی دیں گے، بما کانوا یعملون اب جو کچھ عمل وہ کر رہے تھے. یہ ہاتھ ہمارے پاس اللہ کی امانت ہے، میں اس سے غلط کام کر رہا ہوں تو یہ انڈر پروٹیسٹ میرا حکم تو مان رہا ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے میرے حوالے سے کیا ہوا ہے، لیکن اس کے اندر پروٹیسٹ ہے. قیامت کے دن یہی میرے خلاف مقدمہ کرے گا، پروردگار تو نے مجھے اس کے حوالے کیا تھا اور یہ مجھ سے میرے ذریعے سے غلط کام کرتا رہا. یہ پاؤں جو ہیں ہمارے خلاف گواہی دیں گے کہ پروردگار ہم اس کے تابع تھے، اس کے حکم کے مطابق چل رہے تھے، یہ بدبخت ہمیں چوری کرنے کے لیے جاتا تھا تو اس کے لیے استعمال کرتا تھا، یا کوئی اور برا کام کرنے کے لیے اپنے ہمارے پیروں ہمیں استعمال کرتا تھا. یومئذ یوفیہم اللہ دینہم الحق، اس دن اللہ تعالیٰ ان کا پورا پورا بدلہ ان کو دے دے گا. یہ دین کے لفظ کو یہاں نوٹ کیجئے، دین بدلے کو کہتے ہیں. دین مالک یوم الدین، جزا و سزا کے دن کا مالک، بدلے کا دن. ویعلمون ان اللہ هو الحق المبین، اور وہ جان لیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے الحق، سچا اور ہر بات کو کھول کر بیان کر دینے والا. الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات، ناپاک عورتیں ناپاک مردوں کے لیے ہیں اور ناپاک مرد ناپاک عورتوں کے لیے ہیں. اور طیبات و طیبات للطیبین و طیبون للطیبات، اور ستھرے اور پاک باز جو خواتین ہیں وہ پاک باز مردوں کے لیے ہیں، اور پاک باز جو مرد ہیں وہ پاک دامن خواتین کے لیے ہیں. اولئک مبرؤون مما یقولون، یہ لوگ بری ہیں ان چیزوں سے کہ جو لوگ کہتے ہیں. لہم مغفرت و رزق کریم، ان کے لیے مغفرت ہے اور رزق کریم ہے. یہ دونوں آیات جو ہیں در حقیقت اخلاقی تعلیم کی نوعیت کی ہیں، کہ اتنی اخلاقی حس معاشرے کے اندر رہے کہ جو جس کے ساتھ کوئی بدنامی کا معاملہ ہو جائے پھر وہ خود محسوس کرے کہ میں آئسولیٹ ہو کر رہ گیا ہوں یا رہ گئی ہوں اس معاشرے کے اندر، یہ معاشرے کے اندر یہ عام روش پیدا ہو جائے. جیسے کہ پہلے آیا تھا وہ، اس کے اندر بھی یہی بات تھی کہ زانی نکاح نہ کرے مگر کسی زانیہ سے یا کسی مشرکہ سے، وہ اس لائق نہیں ہے کہ اس کے نکاح میں کوئی مسلمان خاتون آئے پاک دامن اور عفت والی. اس طرح زانیہ جو ہے اس سے کوئی نکاح نہ کرے سوائے مشرک کے، یہ قانونی چیزیں نہیں ہیں. جیسا کہ میں نے عرض کیا یہ اخلاقی، تاکہ ایک نفرت پیدا ہو زنا سے، بدکاری سے. اسی طریقے سے معاشرے کے اندر ایک عام فضا، ایک حس ایسی پیدا ہو جائے کہ جس میں جو لوگ بھی ایسی گراوٹوں میں مبتلا ہوں وہ خود اپنی آنکھوں میں ذلیل ہو کر رہ جائیں. یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا. اب اس حوالے سے بہت سے جو احکام آ رہے ہیں، یہ سورہ نور اور سورہ احزاب ان دونوں میں معاشرتی احکامات ہیں. معاشرتی احکامات میں خاص طور پر وہ جو ایک آیت آئی ہے سورہ بنی اسرائیل میں، ولا تقربوا الزنا انہ کان فاحشۃ وساء سبیلا، اس زنا کا سد باب کرنے کے لیے اسلام کے معاشرتی نظام میں بہت دور دور تک اقدامات کیے گئے ہیں. قریب مت جاؤ زنا کے، یعنی زنا کو ایریڈیکیٹ کرنا معاشرے میں یہ ایک بڑا بہت بڑا آبجیکٹیو ہے، اور اس کے لیے دور دور تک اقدامات، مثلا پردہ ہے، ستر ہے، لباس کے احکام دیے گئے ہیں. معاشرہ جو ہے ہمارا جو ہے وہ مکسڈ سوسائٹی نہ ہو، مخلوط معاشرہ نہ ہو، مردوں کی ذمہ داریاں علیحدہ ہیں، عورتوں کی علیحدہ ہیں. معاشرہ جو ہے سیگریگیٹڈ ہو، مردوں اور عورتوں کے درمیان اختلاط نہ ہو. یہ ساری چیزیں کس کے لیے؟ یہ اسی لیے ہے کہ یہ در حقیقت اس قدر شدید کشش ہے مرد اور عورت کے اندر، یہ اللہ نے جو دو جنسیں بنائی ہیں اور اس میں یقیناً جو سیکس کا معاملہ اتنا پورٹنٹ موٹیو ہے کہ اس کو اگر پوری طریقے سے، جیسے گھوڑا بہت منہ زور ہو تو اسے بہت باندھ کر رکھنا پڑے گا اور بڑا اس کو کنٹرول کرنے کے لیے محنت کی ضرورت ہے، اسی طریقے سے اس سیکس کو ڈسپلن کرنا اور صحیح انداز میں اس کو جو ہے ہارنس کرنا، اور اس کے لیے یہ ہے کہ غلط راستوں سے اس کو بچانا، اس کے لیے بڑے دور دور تک احکام دیے گئے. اور یہ پورا معاشرتی نظام اسلام کا اسی بنیاد پہ اب قائم ہے. اب اسی میں سے مثلاً یہ گھر کی پرائیویسی بھی ہے، ایک گھر ہے، گھر میں ایک شوہر ہے، اس کی بیوی ہے، اب آپ فوراً چلے گئے سیدھے گھر کے اندر؟ نہیں. اے اہل ایمان، مت داخل ہوا کرو گھروں میں اپنے گھروں کے سوا، حتیٰ تستأنسوا، یہاں تک کہ بول چال کر لو، اجازت لے لو. وتسلموا علی اہلھا، اور اذن لینے کی اس وقت جو ہوتی تھی شکل وہ یہی کہ جا کر دروازے پر کہو السلام علیکم، معلوم ہوا کہ کوئی صاحب ہیں کہ جو آئے ہیں ملنا چاہتے ہیں.
और अंदर आना चाहते हैं। अब उसके बाद ये कि वो अपनी आइडेंटिटी दें और फिर उनको आने की इजाज़त दी जाए, ये नहीं कि बेधड़क चले जा रहे हैं। ज़ालिकुम खैरुल लकुम लअल्लकुम तज़क्करून, यही तुम्हारे लिए बेहतर है ताकि तुम नसीहत हासिल करो। फ़इन लम तजिदू फ़ीहा अहदन फ़ला तदख़ुलूहा, अगर उस घर में कोई न हो तो फिर उसमें दाखिल मत हो। हत्ता युज़ना लकुम, यहाँ तक कि तुम्हें इजाज़त दी जाए, जो घर का मालिक है वो अगर इजाज़त दे कि हाँ मेरा घर इस वक्त खाली है तुम उसमें जा सकते हो, वरना यह कि खाली घर के अंदर जहाँ कोई नहीं है दाखिले की इजाज़त नहीं है। वहीन क़िला लकुम, और अगर कहा जाए तुमसे इरजेऊ चले जाओ, लौट जाओ, इस वक्त मैं मिलने के लिए तैयार नहीं हूँ या मैं अपनी किसी मशगूलियत में हूँ, फ़र्जेऊ तो लौट जाओ। अब देखिए ये आदाब हैं हमारे यहाँ, ये है कि आप पहुँच गए, ना टाइम लिया हुआ है ना पहले से तय है, आप समझते हैं कि मुझे रिसीव करना इसका फ़र्ज़ है, क्यों नहीं मिला, इसने इनकार कर दिया तो इसका मतलब ये कि बड़ा मुतकब्बिर है और बहुत ये जो है शख्स जो है, ये नहीं। अगर तो आप वक्त तय करके गए हैं तो उसका फ़र्ज़ है कि वो आपको रिसीव करे और आपको वक्त दे, लेकिन अगर आप अचानक चले गए हैं तो आपको उसकी प्राइवेसी पर आप जो है हमला आवर नहीं हो सकते। वो अपने किस काम में है, किस मशगूलियत में है, उसकी क्या अहमियत है, आप तो उसको नहीं जानते। अगर वो घर वाला कह देता है इरजेऊ, वइन क़ील लकुम इरजेऊ फ़र्जेऊ तो लौट जाओ, हुवा अज़का लकुम, यही तुम्हारे लिए ज़्यादा पाक है, पाक पाकबाज़ी का मामला, वल्लाहु बिमा तअमलून अलीम, और जो कुछ तुम कर रहे हो अल्लाह उससे वाकिफ़ है। लैसा अलैकुम जुनाहुन तदख़ुलू बुयूतन गैरा मस्कूनतिन, इसमें कोई हर्ज नहीं है कि तुम दाखिल हो जाया करो ऐसे घरों में कि जिनमें सुकूनत नहीं है, जिसमें कोई लोग रहते नहीं हैं, रेजिडेंशियल नहीं है। अब गोडाउन्स हैं, अब ऐसा तो नहीं कि गोडाउन्स में आप नहीं जा सकते, सामान पड़ा हुआ गोदाम है आप जा सकते। फ़ीहा मताउन लकुम, उसमें तुम्हारा सामान है, तो ये वही गोदाम वाली बात हो गई। वल्लाहु यालमु मा तुबदून व मा तक्तुमून, और अल्लाह जानता है जो तुम जाहिर करते हो जो कुछ तुम छुपाते हो। यानी कानून की असल रूह को देखना चाहिए कि ये जो रोका जा रहा है कि घरों में दाखिल ना हो, तो ये असल में जो प्राइवेसी है घर की और फैमिली की, असल में उसको मलहूज रखे खातिर रखा जा रहा है, ना ये कि आप कहें कि साहब हम गोदाम में भी दाखिल नहीं हो सकते जब तक ये परमिशन जो लिखी हुई है वो हमें मिल ना जाए। कुल लिल मोमिनीन यगुज़ू मिन अबसारिहिम, अहले ईमान से ये कहिए ऐ नबी कि वो अपनी निगाहों को ज़रा नीचा रखा करें, वयहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम, और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। ज़ालिका अज़्का लहुम, यही उनके लिए ज़्यादा पाकीज़ा है और ज़्यादा बेहतर है। इन्नल्लाह ख़बीरुम बिमा यस्नऊन, यकीनन अल्लाह ताला बाख़बर है उससे कि जो वो कर रहे हैं। वकुल लिल मोमिनात यग़ज़ुन मिन अबसारिहिन्न, इसी तरह मोमिन औरतों से भी कह दीजिए वो भी अपनी निगाहें नीचे रखा करें। वयहफ़ज़्न फ़ुरूजहुन्न, और वो भी अपने सतर को पूरी तरीके से मलहूज रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। वला युब्दीन ज़ीनतहुन्न, और नहीं और उन्हें नहीं चाहिए कि वो अपनी जीनत और सिंगार को जाहिर करें। इल्ला मा ज़हरा मिन्हा, सिवाय उसके कि जो खुद जाहिर हो जाए। वल यद्रिबना बिखुमुरिहिन्न, और चाहिए कि वो अपने गरीबानों के ऊपर अपनी ओढ़नियों के बुक्कल मार लिया करें। बिखुमुरिहिन्न अला जुयूबिहिन्न, ये खुमुरिहिन्न जमा है खिमार की, खिमार कहते हैं ओढ़नी। एक दूसरा लफ्ज़ जो है वो आएगा सूरह अहज़ाब में, उन दोनों अल्फाज को अलग अलग रखिए। तो ये है कि अपने गरीबानों के ऊपर, गोया कि ये भी पुराना हमेशा से लिबास, औरत के लिबास में ओढ़नी भी थी और औरत के लिबास में चादर भी थी। चादर वो लेकर निकलती थी जब घर से बाहर जाती थी, और ओढ़नी वो रखती थी जबकि घर के अंदर होती थी। यही जो हमारी तहजीब के अंदर है, ये अरब की तहजीब में पहले भी था। चेहरे का पर्दा नहीं था अरब में, चादर वो लेके जाती थी तो चादर अपने ऊपर डालती थी, और मर्द भी चादर के बगैर नहीं होते थे, ना कोई मर्द बगैर चादर के ना औरत, बल्कि चादर ही से एक शख्स का रुतबा मुअय्यन होता था। किसी की चादर बड़ी शानदार है, दोशाला ओढ़ा हुआ है, बहुत कीमती है, तो वो बड़ा आदमी है, वो सरदार है। किसी के बेचारे की जो है मामूली सी चादर है। और इसीलिए उस हदीस में आता है कि जो शख्स तकब्बुर करता है, अलकिब्रो रिदाई, तकब्बुर जो है वो तो मेरी चादर है। और ये अरब में ये बड़ा किसी शख्स की तौहीन करनी होती थी, उसकी चादर घसीटते थे, गोया कि उसकी इज्जत जो है उसको खींच लिया है। तो अल्लाह फरमाता है कि जो तकब्बुर करता है वो गोया मेरी चादर घसीट रहा है मेरे कंधे से। इस दर्जे जो है अल्लाह ताला जो है उसमें अपनी तौहीन महसूस करता है। तो वो अपनी उन ओढ़नियों के बुक्कल मार लिया करें अपने गरीबानों पर। यानी ये कि ये इंसान के लिए, औरत के लिए, ये उसकी जीनत का एक बहुत बड़ा हिस्सा है, उसकी जो भी छाती है उसके लिए एक इजाफी कुर्ता उसने पहना हुआ है, लेकिन कुर्ते के ऊपर मजीद जो है ये एक बुक्कल उसकी ओढ़नी का हो। वला युब्दीन ज़ीनतहुन्ना, उसके सीने के ऊपर ये इजाफी हो जाएगा। वला युब्दीन ज़ीनतहुन्ना, और न वो जाहिर करें अपनी जीनत को। अब ये है जो महरमों की फहरिस्त आ रही है, जिसके सामने औरत खुले चेहरे के साथ आ सकती है, मिला हिजाब। और ये इतनी तवील फहरिस्त जो दी गई है, आखिर सोचना चाहिए कि अल्लाह ताला ने यूं ही एक्सरसाइज इन फ्यूटिलिटी तो नहीं की है। क्या फ़र्क है अगर एक औरत के चेहरे का पर्दा नहीं है, वो बाहर निकलती है चादर लेकर
اور یہ کہ اس میں کسی اور کے ساتھ اس کا پردہ چہرے کا نہیں ہے تو پھر یہ پوری فہرست دینے کی ضرورت کیا ہے؟ میرے نزدیک چہرے کا پردہ اسلام کے اندر لازم ہے، اور اس چہرے کے پردے سے مستثنا ہیں یہ لوگ۔ کون لوگ مستثنا ہیں؟ الا لبعولتہن، ان کے شوہر نمبر ایک، او آبائہن یا ان کے باپ، اور باپ سے مراد باپ، دادا، چچا، یہ سب چلیں گے، او آبائے بعولتہن یا ان کے شوہروں کے باپ، او ابنائہن یا ان کے اپنے بیٹے، او ابنائے بعولتہن یا ان کے شوہروں کے بیٹے، یعنی ان کے شوہروں کی کسی اور بیوی سے اولاد ہے، بیٹے ہیں، تو وہ بھی محرم ہیں، وہ نامحرم نہیں ہے۔ او اخوانہن یا ان کے اپنے بھائی، او بنی اخوانہن یا ان کے بھائیوں کے بیٹے، او بنی اخواتہن یا یہ ہو گئے، او بنی اخواتہن یا ان کے بھانجے، او نسائہن یا ان کی عورتیں، اپنی عورتیں، جان پہچان کی عورتیں، عام عورتیں نہیں، نسائہن، او ما ملکت ایمانہن یا یہ کہ جو ان کے غلام اور ان کی لونڈیاں ہیں۔ اکثر و بیشتر اہل سنت کے نزدیک یہاں مرد غلام مراد نہیں ہے بلکہ لونڈیاں مراد ہیں۔ اب تابعین غیر اولی الاربۃ، یا ایسے تابع لوگ جو کہ صرف خدمتگار ہیں، بعض اوقات ہوتا ہے خاندانی طور پر جو ہے وہ خدمتگار کرنے والے ہیں، باپ بھی کہیں ملازم تھا اسی گھر میں، اب اس کی اولاد بھی وہیں پر ہے، وہ بھی کام کر رہی ہے، بچپن سے وہیں پلے ہیں، ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جن کو واقعتاً پھر اس گھر کی خواتین سے اس طرح کا خیال کبھی نہیں آ سکتا کہ ان کے بارے میں وہ کوئی بری بات سوچیں۔ ابھی تابعین غیر اولی الاربۃ، یا وہ تابع کہ جو کہ کوئی غرض نہیں رکھتے اس قسم کے معاملات سے، من الرجال، مردوں میں سے، ابھی طفل الذین لم یظہروا علی عورات النساء، یا وہ لڑکے کہ جو ابھی عورتوں کے جو مخفی معاملات ہیں ان سے واقف ہی نہیں، ابھی وہ جنسی جو بھی باتیں ہیں ان سے واقف نہیں ہیں۔ ولا یضربن، یہ اب یہ فہرست مکمل ہو گئی، یہ ہیں محرم لوگ جن کے سامنے عورت بغیر چہرے کے پردے کے آ سکتی ہے۔ باقی یہ کہ زینت جو خود بخود ظاہر ہو جائے، اب ظاہر ہے کہ آپ نے چادر بھی لی ہوئی ہے کسی خاتون نے، برقع بھی اوڑا ہوا ہے، لیکن اب کسی کا قد ہے، ماشاءاللہ وہ قد ایسا ہے، سرو قد ہے کوئی خاتون، تو وہ کہاں چھپائے گی اس قد کو، وہ تو ظاہر ہو جائے گا۔ جسم متناسب ہے، اب وہ جسم تو ظاہر ہو جائے گا۔ اس اعتبار سے ما ظہر منہا کو لوگوں نے لے لیا چہرے کے لیے، یہ بالکل غلط ہے۔ چہرے کا تو پردہ میرے نزدیک لازم ہے، اور یہ کہ باقی یہ کہ ان کے سامنے چہرے کے سمیت عورت آ سکتی ہے۔ باقی عورت جو ہے اپنے بیٹے کے سامنے بھی سوائے تین اعضاء کے اور نہیں کھول سکتی، اپنے بھائی کے سامنے بھی نہیں کھول سکتی، چہرہ، یہ ہاتھ پہنچوں سے نیچے، اور پیر ٹخنوں سے نیچے، یہ جو تین اعضاء ہیں یہ وہ ہیں کہ جو جس کو عورت نے یہ کھلے رکھ سکتی ہے، اپنے وہ بیٹے کے سامنے بھی، بھائی کے سامنے بھی، اور جو بھی رشتے گنائے گئے ہیں، لیکن یہ کہ اس سے آگے پھر جو ہے معاملہ وہ پھر شوہر کا ہے، اس سے آگے یعنی لباس کا معاملہ جو ہے جس سے کہ عورت جو ہے وہ آزاد ہوگی، وہ صرف شوہر کے لیے۔ ولا یضربن بارجلہن لیعلم ما یخفین من زینتہن، اور نہ ایسا ہو کہ وہ اپنے پاؤں مار کر چلیں، مار کر چلیں، کوئی زیور جو ہے پاؤں میں پہنا ہوا اس کی جھنکار ہو تاکہ لوگوں جو ہے ادھر متوجہ ہو جائیں، لیعلم ما یخفین من زینتہن، تاکہ لوگوں کے علم میں آ جائے کہ کیا انہوں نے چیز چھپائی ہوئی ہے اپنی زینت میں سے، کیا زیورات پہنے ہوئے ہیں۔ وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ، اور اے اہل ایمان سب کے سب مل کر اللہ کی جناب میں توبہ کرو، لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تاکہ تم فلاح پاؤ۔ وَأَنكِحُوا الْأَيَامَى مِنكُمْ، اور دیکھو اپنی بیواؤں کی شادیاں کر دیا کرو، وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ، یہ بھی اب ایک بہت اہم ہے بات، ہندوانہ ہمارا معاشرہ جو ہے وہ بیوہ کی شادی جو ہے وہ تو جائز بھی نہیں سمجھتا، یا بہت ہی یوں سمجھیے کہ اس کے نزدیک بہت ہی ناپسندیدہ بات ہے، اور ہمارے ہاں بھی یہ ہو گیا ہے، حالانکہ یہاں حکم ہے انکحوا الایاما منکم، بیواؤں کی شادیاں کر دیا کرو، والصالحین من عبادکم وامائکم، اور تمہاری جو بانیاں ہوں، غلام ہوں، ان میں سے بھی جو سمجھدار ہوں، جن کے کردار کے بارے میں تمہیں اعتماد ہو، ان کی بھی شادیاں کر دیا کرو، ایک کی کنیز ہے، ایک کا غلام ہے، ان کی شادی ہو جائے۔ اب ظاہر بات ہے وہ کنیز جو ہے اپنے آقا کے، اب اس کے ساتھ وہ تمتو نہیں کر سکے گا، اس لیے کہ اس نے اجازت دے دی ہے کہ اس کی کنیز کی شادی ہو گئی ہے کسی غلام کے ساتھ۔ وصالحین من عبادکم وامائکم ان یکونوا فقراء، اگر وہ فقیر ہوں گے، مہر وغیرہ دینے کی ان کے اندر ہمت نہیں ہے، صلاحیت نہیں ہے، یغنہم اللہ من فضلہ، تو ہو اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے کہ ان کو اپنے فضل سے غنی کر دے، واللہ واسع علیم، اللہ واسع، بہت سمائی رکھنے والا، کشائش والا، کشادگی والا اور جاننے والا ہے۔ یعنی یہ بھی ہے کہ کسی وقت انسان سوچے
कि अगर मैं शादी करूँगा तो वो भी अपनी किस्मत साथ लेकर आएगी, क्या पता कि मेरे इस वक्त हालात जो हैं अगर कुछ ख़राब भी हैं तो अल्लाह ताला उसकी किस्मत से, उसके हवाले से वो अल्लाह ताला मेरे लिए रिस्क का दरवाज़ा खोल दे। वलयस्ताफिफ नदीन ला यजदून निकाहन, और जो लोग निकाह की कुदरत बिल्कुल ना रखते हों, शादी कर ही ना सकते हों, कुछ भी ना हो उनके पास, ना कोई घर हो जिसमें कि अपनी बीवी को रख सकें, ना कोई नान नफ्ते का सामान हो, ना कोई मेहर दे सकें, वलयस्ताफिफ, तो उन्हें चाहिए कि वो अपनी इफ़त की हिफाजत करें पूरी तरीके से, अपने उस जो जिनसी जज्बे को कंट्रोल करें। अल्लज़ीन ला यजदून निकाहन हत्ता युग्नियहुमुल्लाहु मिन फज़लिही, यहाँ तक कि अल्लाह ताला उन्हें अपने फजल से गनी कर दे। والذين يبتغون الكتاب مما ملكت ايمانكم فكاتبوهم, और तुम्हारे ग़ुलामों में से जो तुम्हारे साथ चाहें मुकातबत करना, ये मुकातबत का कायदा ये था कि ग़ुलाम ये तय करता था कि जनाब मैं आपको इतने लाख दिरहम दे दूँगा, इतनी मुद्दत के अंदर अंदर आप मुझे आज़ाद कर दीजिए, तो ये मुआहदा हो गया, अब वो आज़ाद हो गया, लेकिन आज़ादी इसी में है कि उसे वो रकम उतनी अरसे के अंदर अदा करनी है, वो कमाएगा, मेहनत करेगा, कोशिश करेगा और वो रकम अदा कर देगा, ये मुकातबत थी। तो जो भी तुम्हारे ग़ुलामों में से मुकातबत चाहें, मिम्मा मलकत ऐमानुक फ़कातिबूहुम, तो ये मुकातबत कर लिया करो। कुरान मजीद ने वो तमाम रास्ते खोले हैं कि जिनसे ग़ुलामों की आज़ादी का जो है आसानी के साथ तदरीजन सहज सहज अंदाज के अंदर उनकी ग़ुलामी का जो है सलसला ख़त्म होकर आज़ादी की तरफ रास्ता खुल जाए। फ़कातिबूहुम इन अलिमतुम फ़ीहिम खैरा, अगर तुम देख रहे हो उनके अंदर कि खैर है, भलाई है, वाक़ेतन ये शख्स पर एतमाद किया जा सकता है, ये भाग नहीं जाएगा और ये जो भी करना चाह रहा है मुआहदा इसको पूरा करने की इसकी नीयत है। वह आतुहुम मालिल्लाहि लज़ी आताकुम, फिर ऐसे लोगों को जिन्होंने मुकातबत की हो तुम भी माल दिया करो, जो अल्लाह का माल तुम्हारे पास अल्लाह ने तुम्हें दिया है, यानी लोग मदद भी करें उसकी ताकि वो अपनी उस रकम को जल्द अज जल्द अदा करके और वो फिर आज़ाद हो जाए। वला तुकरहु फ़तयातकुम अलल बिगा, और देखो अपनी बांदियों को, छोकरियों को, ये जो वहाँ पे बांदियाँ करीजें होती थी, उन्हें बदकारी पर मजबूर ना करो। इन अरब न तहसनन, अगर वो चाहें कि वो पाक दामन रहें, वो किसी किले में रहें, और उनसे चूँकि ये भी रिवाज वहाँ था उन बांदियों से फिर वो पेशा कराते थे, अब ये असल में इस्लाह हो रही है उस माशरे की और उसके अंदर इन चीज़ों को रफ्तार रफ्तार रोका जा रहा है। जैसे सूरह निसा में आया था, ऐसा भी होता था कि बाप की बीवियाँ जो हैं अपनी जो सौतेली माएँ हैं उन्हें अपने घर में डाल लिया, लेकिन ये सारी चीज़ें रफ्तार रफ्तार एक एक करके फिर उनकी बंदिश हुई है, तो वो अपनी ओलौंडियों से पेशा कराते थे और कमाई खुद खाते थे। तो फरमाया ये बहुत गलत है, ले तब तक वो अरद हयात दुनिया, ताकि तुम हासिल करो दुनिया की ज़िंदगी का सामान। वमन युकरे हुन्ना फ़इन्नल्लाह मिन बाद इकराहिन्ना गफूर रहीम, और अगर कोई उनको मजबूर करेगा इस काम के लिए तो अल्लाह ताला उनकी इस मजबूरी के बिना पर उनके हक में गफूर और रहीम होगा, तुम पर वबाल आएगा, जो काम ये गलत करवाएगा वबाल उस पर आएगा। अगर वो खुद जो है मजबूरन कर रही है और वो उसके लिए ज़ेहनन तैयार नहीं है तो बहरहाल अल्लाह उसके हक में गफूर और रहीम होगा। वलकद अनज़लना इलैकुम आयात मुबय्यिनात, और देखो हमने नाजिल कर दी है तुम्हारी जानिब ये रोशन आयात। व मसलम मिन अल्लज़ीन खलौ मिन क़ब्लिकुम, और वो सारी बातें भी हमने बता दी हैं कि जो उन लोगों में थी जो तुमसे पहले थे, ये सारी गंदगियाँ माशरती खराबियाँ जो हैं ये पहलों के अंदर भी थी, हमने उन सब की निशानदेही कर दी है। वह मौइज़तन लिलमुत्तकीन, और अहले तक़वा के लिए हमने नसीहत ये नाजिल फरमा दी है। कद जातकुम मौइज़तुम मिन रब्बिकुम व शिफ़ाउन लिमा फ़ी सुदूर, अब ये पांचवा रुकू आ रहा है और ये हमारे उस मुंतखब निसाब का जो दूसरा हिस्सा है ईमान की बहस, उसके ज़िमन में ये बहुत अहम दर्स है। और ये आयत नंबर 35 जो आ रही है ये कुरान मजीद की अजीम तरीन आयात में से है। इस सूरह मुबारका की भी आयत नंबर 35 और सूरह अहज़ाब में भी बिल्कुल ठीक यही नंबर आयत नंबर 35 आपको मिलेगी। ये ईमान पर और वो इस्लाम की कैफियात पर कुरान मजीद की अजीम तरीन आयात है। अल्लाह नूरु समावात वल्अर्द, अल्लाह आसमानों और ज़मीन का नूर है। मसल नूर ही, उस पर ईमान की मिसाल, उसके नूर ईमान की मिसाल ऐसी है का मिशकातिन, जैसे एक ताक है, फीहा मिसबाह, उसमें एक चिराग रोशन है। अल मिसबाह फी ज़ुजाजा, वो चिराग जो है चिमनी के अंदर है, शीशा है उसके ऊपर, जैसे लालटेनें होती थी पिछले ज़माने में, ग्लोब के साथ जो है वो लैम्प होते थे। अज़ुजाजा तो कान्ना कौकब दुर्रीयुन, और वो शीशा चमक रहा है जैसे कि एक चमकदार सितारा हो। यू कदो मिन शजरतिन, और उस मिसबाह में, उस दिए में, उस चिराग में जलाया जा रहा है तेल, किसका? एक शजरा मुबारक का, जैतूना का, एक ऐसा मुबारक दरख्त जैतून का। ला शर्कियतिन वला गर्बिया, जो ना शर्की है ना गर्बी है।
یعنی یہ کہ درخت ہے, جھنڈ ہے ایک. اب اگر تو اس جھنڈ کے مشرق میں کوئی درخت ہے تو صبح کی دھوپ تو انہیں ملے گی, شام کی نہیں ہوگی. مغرب میں ہے تو شام کی دھوپ مل جائے گی, صبح کی نہیں ملے گی. ایک علیحدہ کھڑا ہوا ہے کوئی, جس کے نہ ادھر کوئی اور ہے نہ ادھر کوئی اور درخت ہے, تو پورے دن کی تمازت دھوپ کی جو ہے وہ جذب کر رہا ہے. اور ایسے درخت کا جو روغن زیتون ہوتا تھا وہ بہت صاف شفاف, اسی کی مثال دی جا رہی ہے کہ نہ شرقی ہے نہ غربی ہے, وہ کسی جانب سے اوٹ میں ہے ہی نہیں. یکاد و زیتہا یضیء, اس کا جو روغن ہے وہ بھڑک اٹھنے کو بیتاب ہے, قریب ہے کہ روشن ہو جائے. وَلَوْ لَمْ تَمْسَسْهُ نَارٌ, چاہے اسے ابھی آگ نے چھوا ہی نہ ہو. نُورٌ عَلَى نُور, جب آگ مس کر جائے چھو جائے تو پھر نورٌ عَلَى نُور ہے, وہ بھڑک اٹھتا ہے. يَهْدِي اللَّهُ لِنُورِهِ مَنْ يَشَاءُ, اللہ تعالیٰ ہدایت فرماتا ہے اپنے نور کی جانب جس کو چاہتا ہے. وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ, اور اللہ تعالیٰ مثالیں بیان کرتا ہے لوگوں کے لیے. وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ, اور اللہ ہر چیز کا کما حقہُ علم رکھتا ہے. یہ اصل میں ایمان کے لیے, اس کے اجزائے ترکیبی کے لیے بہترین تمثیل ہے, جس کو میں پہلے بیان کرتا رہا ہوں کہ ایک ہے فطرت, انسانی فطرت. اگر فطرت سلیم ہے تو اس کے اندر یہ ایمانی حقائق موجود ہیں, معرفت خداوندی موجود ہے. البتہ اس پر کوئی پردے آ گئے ہیں, اس کے اوپر جو ہے کچھ غلاف پڑ گئے ہیں, اور جب آتی ہے وہی وہ اس کو ایکٹیویٹ کرتی ہے. آیات الہیہ جو ہیں, آیات قرآنیہ, وہ اندر کے اندر جو ڈارمنٹ اس کی کانشسنس ہے ایمان کی, اس کو ایکٹیویٹ کر کے شعور پر لے آتی ہے. اس کو یوں سمجھیں کہ جیسے تیل ہے. اب تیل ایک ہے کڑوا تیل, جس سے کہ ہم دیے کبھی جلایا کرتے تھے, اب تو شاید ہی کہیں آپ نے دیکھا ہو دیا کس کو کہتے ہیں, لیکن اس میں وہ کڑوا تیل جو جلتا تھا, تو کڑوا تیل خود آگ نہیں پکڑ سکتا, اس میں بتی ڈالنی پڑتی تھی. کوئی کپڑے کی بتی ہے بٹکر, یا یہ کہ وہ روئی کی بتی بنائی ہے, اس بتی کا پھر آگ لگاتے تھے تو جل تو رہا ہے تیل, لیکن بواسطہ بتی, براہ راست وہ تیل جلنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. لیکن ایک تیل ہے پیٹرول, اس کو جو کڑوے تیل سے روشنی حاصل کرنے کے لیے جتن کرنے پڑ رہے ہیں آپ کو جلانے کے لیے, اور پیٹرول گویا کہ بیتاب ہے, وہ بھڑک اٹھنے کو بیتاب ہے, ذرا سی چنگاری قریب آئی اور بھڑک گیا. اسی طریقے سے انسانوں کی طبائع کا فرق ہے. کچھ لوگوں کی جو فطرت ہے اتنی سلیم ہوتی ہے, اتنی نیکی ہوتی ہے اس کے اندر, کہ جیسے ہی وہی سامنے آئی آئینہ جگمگا اٹھا ایک دم, اس لیے کہ اوپر غبار ہے ہی نہیں, اس کے اوپر کوئی اور جو ہے پردے پڑے ہوئے ہیں ہی نہیں. یہ مثال صدیقین کی ہے جو میں نے کل بھی آپ سے عرض کیا تھا, کہ جیسے کہ حضور نے فرمایا میں نے جس کے سامنے بھی دعوت ایمان رکھی اس نے کچھ نہ کچھ توقف اور تردد ضرور کیا, سوائے ابو بکر کے, کہ ایک لہجے کا بھی توقف نہیں کیا. یہ اس لیے کہ ان کی فطرت اتنی سلیم تھی, گویا کہ وہ پیٹرول تھا ان کے اندر جو بھڑک اٹھنے کو بیتاب تھا, کہ ذرا قریب بھی اگر دیاش لائی آ گئی تو بھڑک اٹھے. لیکن کچھ لوگ وہ تھے کہ جن کا تیل اتنا صاف اور پاک نہیں تھا, ان میں کوئی تکدر تھا, انہیں وقت لگ گیا, اگر چاہیے کہ بالآخر وہ ایمان لے آئے, لیکن یہ کہ کچھ اس میں بتی ڈالنی پڑی, کوئی اس کے لیے محنت کرنی پڑی. السابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان, پھر وہ لوگ ہیں جو بعد میں درجہ بدرجہ پھر ان کے بعد آتے چلے گئے. تو اسی طریقے سے ایمان کی مثال ہے کہ یہ روغن فطرت یا نور فطرت, نور روح, روحانی نور جو ہمارے اندر ہے, ہے نور تجلی بھی اسی خاک میں پنہا, غافل تجرا صاحب ادراک نہیں ہے. وہ جو ہماری روح کے اندر ہے, روح ملکوتی کے اندر جو نور ہے, یہ نور اور باہر سے جو قرآن کا نور, وحی کا نور آیا, ان دونوں کے نور کے اجتماع سے پھر نورن علی نور کی کیفیت پیدا ہوئی. اب وہ نور ایمانی جو ہے وجود میں آ گیا. اللہ نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات فیہا مصباح المصباح فی زجاجہ, اور ذہن میں رکھیے یہ ہمارا جو پنجر ہے پسلیوں کا, اس کی واقعتاً تاک کی سی شکل ہے, یہ نیچے سے چوڑا ہو رہا ہے اوپر سے تنگ ہو رہا ہے, تاک ایسے ہی ہوتے تھے. ڈائیفرام جو ہے وہ اس تاک کا گویا کہ فلور ہے, جو ہمارے ایبڈومینل کیویٹی کو چیسٹ کیویٹی سے علیحدہ کرنے والا عضو ہے, اور دل رکھا ہوا ہے اس کے اوپر, یہ گویا کہ چراغ ہے. اس دل میں نور ایمان ہوتا ہے, اس دل کے اندر جو ہے وہ اللہ کا نور, اور یہ نور بنا ہے دو چیزوں سے, ایک وہ نور فطرت جو اس کے اندر موجود تھا اس کی روح کے اندر, اور ایک نور وحی. ان دونوں کے اجتماع سے نور علی نور, وہ نور جو ہے وہ نور ایمان کی شکل میں اس قلب کے اندر جو ہے وہ جاگزی ہوا اور قلب منور ہو گیا.
المصباح فی زجاجہ الزجاجۃ کانہا کوکب دری یوقد من شجرۃ مبارکۃ زیتونۃ لا شرقیۃ ولا غربیہ یکاد زیتھا یضیء ولو لم تمسسہ نار نور علی نور یہدی اللہ لنورہ من یشاء. یہ نور علی نور ہے, دو نوروں کے جمع ہونے سے یہ نور ایمان وجود میں آیا, نور فطرت نور وحی. اور اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے اپنے نور کی جس کو چاہتا ہے, اور اللہ یہ مثالیں لوگوں کے لیے بیان کرتا ہے. باقی اللہ کو تو ہر شے کا کما حقہ علم ہے, مثال کی ضرورت انسانوں کے لیے ہے کہ جو ان لطیف حقائق کو ایسے ہی از خود نہیں سمجھ سکتے. اب جن لوگوں کے دلوں میں یہ نور ایمان پیدا ہو جاتا ہے ان کی ایک جھلک دکھائی جا رہی ہے کہ ان کی شخصیت, ان کی زندگی کی دلچسپیاں کیا ہوتی ہیں. فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہ اسمہ, ان گھروں میں جن کا کہ اللہ نے حکم دیا کہ انہیں بلند کیا جائے, یعنی مساجد. بلند کرنے سے مطلب یہ ہے کہ ان کو نمایاں بنایا جائے, ہر مسلمان آبادی میں معلوم ہو کہ مسجد ایک نمایاں شے ہے. یہ ضروری نہیں کہ اس کی ڈیکوریشن ہو, اس کے اوپر جو ہے خام خواہ تکلفات میں پیسے خرچ کیے جائیں, لیکن یہ کہ ایک تو یہ کہ وہ نمایاں ہونی چاہیے, معلوم ہو کہ اس آبادی کا مرکز یہ ہے. نمبر دو یہ ہے کہ ترفع, اس کو ہر طریقے سے ہر معنوی گندگی سے بھی پاک رکھا جائے. وَيُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ, اس میں اس کا نام لیا جائے. يُسَبِّحُ لَهُ فِيهَا بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ, یہ جو صاحب ایمان لوگ ہیں جن کے دلوں میں ایمان کی قندیلیں روشن ہیں, یہ تسبیح کرتے ہیں اللہ کی ان گھروں کے اندر صبح کے وقت بھی اور شام کے وقت بھی. رِجَالٌ, وہ جوان مرد, لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله واقام الصلاة, جن کو غافل نہیں کر سکتی نہ کوئی تجارت نہ کوئی خرید و فروخت اللہ کی یاد سے اور نماز کے قائم کرنے سے, وإيتاء الزكاة اور زکوٰۃ کے ادا کرنے سے. يخافون يوما, یہ سب کچھ کر کے بھی وہ ڈرتے رہتے ہیں, لرزا و ترسا رہتے ہیں, کانپتے رہتے ہیں اس دن کے تصور سے. تتقلب فيه القلوب والابصار, جس میں کہ دل بھی الٹ جائیں گے اور نگاہیں بھی الٹ جائیں گی. ليجزيهم الله احسن ما عملوا, تاکہ اللہ تعالیٰ ان کو بدلے میں دے بہترین جزا ان کے اعمال کی. وَيَزِيدَهُم مِّن فَضْلِهِ, اور اضافہ کرے اپنی طرف سے اپنے فضل میں سے. وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَن يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ, اور اللہ تعالیٰ چاہتا ہے دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بغیر حساب. اللہم ربنا اجعلنا منہم, یہ تو مومن صادق کے لیے ایمان ان کے دلوں میں ہے, اس کی تمثیل یہ ہے اور ان کے کردار کی جھلک یہ ہے. اب ایک ہیں بین بین کے لوگ, ایمان تو نہیں ہے لیکن کچھ نہ کچھ نیکی کے کام کرتے ہیں, کچھ اپنے دل کی تسلی کے لیے, کچھ اپنے ضمیر کو مطمئن کرنے کے لیے. ان کی نیکی حقیقی نیکی نہیں ہے. وہ لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب, اس آیت کو ذہن میں رکھیے. والذین کفروا, اور جو لوگ ایمان سے تہی ہیں, محروم ہیں, کافر ہیں, ان کی نیکیاں ان کے اعمال کیا ہیں؟ کسراب, جیسے ریت ہو, سراب ہو. بقیت, ایک چٹیل میدان میں. یحسبہ الظمآن ماء, پیاسا سمجھتا ہے کہ پانی ہے. حتیٰ اذا جاہو, یہاں تک کہ وہ جب وہاں پہ گھسڑ گھسڑ کر بھی پہنچتا ہے تو معلوم ہوتا ہے لم یجد ہو شیئن, کچھ نہیں پاتا وہاں پر. ووجد اللہ عندہ, اور اللہ کو پاتا ہے وہاں موجود. فوفاہ حسابہ, تو اللہ تعالیٰ اس کا حساب اسے پورا چکا دیتا ہے. واللہ سریع الحساب, اور اللہ جو ہے حساب چکانے میں دیر نہیں لگاتا. یعنی یہ جو نیکیاں ہوتی, جھوٹی نیکیاں, ملمے کی نیکیاں, حقیقی ایمان نہیں ہے, ایمان باللہ نہیں ہے, ایمان بالآخرت نہیں ہے, لیکن یوں ہی کچھ نہ کچھ نیکیاں ہیں, کچھ خدمت خلق کے کام ہیں, اس طرح کی چیزیں, اللہ کی نگاہ میں ان کی کوئی وقت نہیں. اس کے لیے پہلے ایک مثال سورہ ابراہیم میں آ چکی ہے. دوسری مثال یہ کہ یہ نیکیاں سراب کے مانند ہیں, جنہیں پیاسا سمجھتا ہے کہ یہ پانی ہے, حقیقت میں پانی نہیں ہے. اب تیسرا جو کردار ہے وہ یہ ہے کہ جن کے دلوں میں, جن کی زندگیوں میں یہ جھوٹ موٹ کی نیکی بھی نہیں ہے, نفس پرستی اور دنیا پرستی, اور ان کے اندر ہر طرح کی گندگی جو ہے وہ آ چکی ہے. ان کی مثال کیا ہے؟ او کا ظلمات ان فی بحر اللجین, یا جیسے کہ اندھیرے ہوں ایک بڑے گہرے سمندر میں. یغشاہ موجن, اس کے اوپر ایک موج چڑھی ہوئی ہو. من فوقہ ہی موجن, اس کے اوپر ایک اور موج ہو. من فوقہ ہی صحاب, اور اوپر جو ہے بادل بھی ہوں. یعنی اندھیری رات ہے, کوئی روشنی نہیں, اوپر بادل ہے, نہ چاند اور ستاروں کی کوئی روشنی نہیں آ رہی, اور اس کے ساتھ ہی یہ ہے کہ موج کے اوپر موج چڑھی ہوئی ہے. ظلمات بعضها فوق بعض, یہ اندھیروں پر اندھیرے ہیں. اذا اخرج يده لم يكد يراها, جب وہ اپنا ہاتھ نکالتا ہے تو اس کو بھی نہیں دیکھ سکتا, جسے ہم کہتے ہیں اپنے محاورے میں ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دیتا. ولم يجعل الله له نورا, اور جس کو اللہ تعالیٰ ہی نے کوئی نور عطا نہ کیا ہو. فما له من نور, تو اس کے لیے پھر کہیں کوئی نور نہیں ہے. یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی زندگیاں کسی ملمے کی نیکی سے بھی خالی ہیں, اندھیارے ہی اندھیارے ہیں. ظلمات فوق بعضها فوق بعض. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم, ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.